اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین کچھ لوگ سائنس پر اندھا دھن اعتبار کرتے ہیں اور سائنس کی ہر بات کو سچ ثابت کرنے کی بھی بھرپور کوشش کرتے ہیں لیکن سائنس میں کچھ نظریات ایسے بھی ہیں جن کا حقیقت سے دور کا بھی تعلق نہیں جن کی بنیاد صرف مفروضات پر مبنی ہے انہی میں سے ایک نظریہ یہ بھی ہے کہ انسان پہلے بندر تھا یا انسان بندر سے وجود میں آیا ناظرین یہ ایک انتہائی پرلے درجے کی نامقبول اور غیر حقیقی بات ہے یہاں ہم سنجیدگی کے ساتھ اس ویڈیو میں ان سوالات پر بات کریں گے اور آپ کو یہ ساری حقیقت کھل کر سامنے آ جائے گی سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ اگر انسان بندر ہی سے بنا تو کئی ہزار سالوں سے کوئی جدید بندر انسان کیوں نہ بن سکا اور آج ساری دنیا پوری کوشش کر کے کسی بندر کو انسان کیوں نہ بنا سکے نیز یہ کہ بندر سے انسان بننے کا سلسلہ کب شروع ہوا تھا کس نے یہ بنتے ہوئے دیکھا کون اس کا راوی ہے کس پرانی کتاب سے یہ مطالعہ لیا گیا نیز یہ سلسلہ کب شروع ہوا اور کب سے بندروں پر یہ پابندی لگ گئی کہ جناب آئندہ آپ میں کوئی انسان بننے کی جرت نہ کرے اسی طرح بندر سے انسان بنا تو دم کا کیا بنا کیا انسان بنتے ہی دم جھڑ گئی یا کچھ عرصے بعد کاٹی گئی یا گھسٹ گھسٹ کر ختم ہو گئی بہرحال جو کچھ بھی ہے کیا اس بات کا ثبوت ہے کہ دم والے انسان پائے جاتے ہیں الغرض بندروں والی بات کوئی بندر ہی کر سکتا ہے انسان تو نہیں کر سکتا حیرت ہے دنیا بھر میں جس بات کا شور مچایا ہوا ہے اس کی کوئی حقیقت نہیں اس کی کوئی تاریخ نہیں بس خیالی مفروضے قائم کر کے اچھے بھلے انسان کو بندر سے جا ملایا ناظرین مسلمانوں کا عقیدہ ہے کہ انسانوں کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی اور اسی لیے آپ علیہ السلام کو ابو البشر یعنی انسانوں کا باپ کہا جاتا ہے اور حضرت آدم علیہ السلام سے انسانیت کی ابتدا ہونا بڑی قوی دلیل سے ثابت ہے مثلا دنیا کی مردم شماری سے پتا چلتا ہے کہ آج سے 100 سال پہلے دنیا میں انسانوں کی تعداد آج سے بہت کم تھی اور اس سے 100 برس پہلے اور بھی کم تھی تو اس طرح ماضی کی طرف چلتے جائیں اور اس کمی کی انتہا ایک ذات قرار پائے گی اور وہ ذات حضرت آدم علیہ السلام ہے یا پھر یوں کہیے کہ قبیلوں کی کثیر تعداد ایک شخص پر جا کر ختم ہو جاتی ہے مثلا سید دنیا میں کروڑوں کی تعداد میں پائے جائیں گے مگر ان کی انتہا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ذات پر ہوگی یوں ہی بنی اسرائیل کتنے بھی کثیر ہوں مگر اس تمام کثرت کا اختتام حضرت یعقوب علیہ السلام کی ایک ذات پر ہوگا اب اسی طرح اور اوپر کو چلنا شروع کریں تو انسان کے تمام قوموں قبیلوں کی انتہا ایک ذات پر ہوگی جس کا نام آسمانی کتابوں میں حضرت آدم علیہ السلام ہے اور یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک شخص پیدائش کے موجود طریقے سے پیدا ہوا ہو یعنی ماں باپ سے پیدا ہوا ہو کیونکہ اگر اس کے لیے باپ فرض بھی کیا جائے تو ماں کہاں سے آئے اور پھر جسے باپ مانا وہ خود کہاں سے آیا لہذا ضروری ہے کہ اس کی پیدائش بغیر ماں باپ کے ہو اور جب بغیر ماں باپ کے پیدا ہوا تو بالیقین وہ اس طریقے سے ہٹ کر پیدا ہوا اور وہ طریقہ قرآن پاک نے بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے مٹی سے پیدا کیا جو انسان کی رہائش یعنی دنیا کا بنیادی جز ہے پھر یہ بھی ظاہر ہے کہ جب ایک انسان یوں وجود میں آ گیا تو دوسرا ایسا وجود چاہیے جس سے نسل انسانی چل سکے تو دوسرے کو بھی پیدا کیا گیا لیکن دوسرے کو پہلے کی طرح مٹی سے بغیر ماں باپ کے پیدا کرنے کی بجائے جو ایک شخص انسانی موجود تھا اس کے وجود سے پیدا فرما دیا گیا کیونکہ ایک شخص کے پیدا ہونے سے نوئے موجود ہو چکی تھی چنانچہ دوسرا وجود پہلے وجود سے کچھ کم تر اور عام انسانی وجود سے بلند تر طریقے سے پیدا کیا گیا یعنی حضرت آدم علیہ السلام کی ایک بائیں پسلی ان کے آرام کے دوران نکالی اور ان سے ان کی بیوی حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا گیا چونکہ حضرت حوا علیہ السلام مرد و عورت والے باہمی ملاپ سے پیدا نہیں ہوئی اس لیے وہ اولاد نہیں ہو سکی
خواب سے بیدار ہو کر حضرت آدم علیہ السلام نے اپنے پاس حضرت حوا علیہ السلام کو دیکھا تو ہم جنس کی محبت دل میں پیدا ہوئی۔ مخاطب کرتے ہوئے حضرت حوا علیہ السلام سے فرمایا، تم کون ہو؟ انہوں نے عرض کیا، عورت۔ فرمایا، کس کے لیے پیدا کی گئی ہو؟ عرض کیا، آپ علیہ السلام کی تسکین کی خاطر۔ چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام ان سے منوس ہو گئے۔ تو یہ اصل حقیقت انسانی تخلیق سے ہے، انسان انسان سے ہی پیدا ہوا، نہ کہ کسی بندر سے۔ بس ذہن میں رہے کہ سائنس ہمیشہ سچ نہیں کہتی۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس طرح ہم آپ کے لیے سائنس، اسلام اور تاریخ سے متعلق بہت ہی دلچسپ ویڈیوز لاتے رہیں گے۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔